ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں ریاست آندھرا پردیش کا مشہور و مقبول یوٹیوب چینل بزم آئینہ وکیل صاحب پوسٹ سید قدرت اللہ خادری وکیل صاحب پھر ایک نئے پوسٹ کے ساتھ آپ کے روبرو حاضر ہے۔ آج کی اہم خبر یہ ہے کہ آج کرنول کے ایگزیبیشن گراؤنڈ میں گولڈن ایگل ایگزیبیشن نامی ایک روبوٹک ایگزیبیشن کا افتتاح عمل میں لایا گیا۔ اس کا افتتاح رکن اسمبلی کرنول حفیظ خان کے ہاتھوں عمل میں آیا۔ اس موقع پر ایگزیبیشن کے اندر بہت سارے روبوٹک برڈز کا جو ہے ایگزیبیشن لگایا گیا ہے، جسے دیکھنے کے لوگ بڑی تعداد میں حاضر ہو رہے ہیں۔ آپ دیکھیے یہ خصوصی ویڈیو، سید قدرت اللہ خادری وکیل صاحب کو دیجیے اجازت۔